اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کچھ لوگ اس بات کو کہہ رہے تھے کہ انہوں نے کسی اسکالر کو سنا کہ جن سے کسی لائیو ٹرانسمیشن یا کسی ویڈیو میں کسی نے پوچھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار مبارک کرنے کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں. تو انہوں نے کہا کہ بہت ہمت ہے ایسے لوگوں کی جو یہ خواہش رکھتے ہیں, ورنہ ہمارے اعمال اس قابل نہیں ہیں کہ ہم اس بات کی خواہش بھی کر سکیں کہ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو. انہوں نے جو کہا بالکل صحیح کہا. واقعی اگر ہم اپنے اعمال پہ نظر ڈالیں تو کہاں ہم اس قابل ہیں کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا کریں. ہم سارے لوگ اپنے حرکتوں کو اپنی چیزوں کو ہم لوگ جانتے ہیں, لیکن یہاں پہ میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کے لیے دنیا بنائی گئی تھی ان کے دیدار کی خواہش بھی کسی کسی کو نصیب ہوتی ہے. بہت سے لوگوں کو تو سمجھ ہی نہیں آتی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہے وہی لوگوں کو سمجھ نہیں آتا. تو اگر آپ کے دل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرنے کی خواہش جاگی ہے نا تو آپ بہت خوش قسمت انسان ہیں. آپ دیکھیں نارمل ایک ماں جو ہوتی ہے وہ اپنی اولاد سے پیار کرتی ہے, ہم اپنے ماں باپ سے یا اپنے ہسبینڈ یا جس سے بھی آپ پیار کرتے ہیں, آپ کو دل چاہتا ہے کہ آپ اس کو دیکھیں, وہ آپ کے نظروں کے سامنے رہے, اس کا ذکر آپ کے ارد گرد ہوتا رہے. تو اگر عام انسان کی محبت میں اگر آپ اس طرح سوچ سکتے ہیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کو تمام انسانوں کے لیے ایک رحمت بنا کے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے, آپ سوچیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رحمت بنایا ہے, ٹھیک ہے, تو ان کے دیدار کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی خواہش کرنا تو ایک سب خواہشوں سے افضل ہے. اب بات آ گئی کہ کون سا وظیفہ پڑھیں. دعا مانگتے رہیں آپ, ٹھیک ہے, دعا ضرور مانگیں. اگر اپنے اعمال پہ نظر ڈالیں گے تو پھر تو شاید حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک بھی اپنی زبان پہ نہ ہم لا سکیں, ٹھیک ہے, لیکن ہم انسان ہیں, خطا کے پتلے ہیں, جو بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت وسیع ہے اور اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے, تو اس بات کی ضرور خواہش کریں اور درود شریف پڑھیں. بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ میں اپنی خواہشوں کے لیے درود شریف پڑھ رہی ہوں یا پڑھ رہا ہوں, تو میں خالص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں درود شریف نہیں پڑھا. آپ کو بات بتاؤں, یہ آپ ایکسپیرئنس کریں اور اس بات کو کہیں لکھ لیں کہ آج اگر آپ اپنی کسی خواہش یا کسی بھی مقصد کے لیے درود شریف پڑھ رہے ہیں نا, اور اسی طرح اگر آپ روز درود شریف پڑھتے رہیں گے تو ایک وقت آئے گا کہ آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آپ خواہش آپ کے دل سے ہٹ جائے گی, اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو بے نیاز کر دیں گے, اور پھر آپ محسوس کریں گے کہ جو آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں نا اب وہ کسی خواہش کے لیے نہیں, وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کر رہے ہیں. تو اس لیے پلیز میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ درود شریف پڑھیں, ہر لمحے پڑھیں, اٹھتے بیٹھتے جاگتے سوتے چلتے پھرتے کھاتے پیتے جب جب پاسبل ہے نا درود شریف پڑھیں. کسی مقصد کے لیے پڑھ رہے ہیں پڑھیں, درود شریف پڑھیں, بس یہ ایک کام ہے جس کے لیے ہمیں محنت کرنی ہے. اور اس کے ساتھ میری ایک ریکویسٹ ہے آپ سب سے کہ صبح ایک مرتبہ شام ایک مرتبہ درود ابراہیمی کو ضرور پڑھا کریں, چاہے 24 گھنٹوں میں ایک مرتبہ پڑھیں لیکن درود ابراہیمی ضرور پڑھا کریں, اس کی بہت برکتیں ہیں. اتنے لوگوں سے میری بات ہو چکی ہے جو کثرت سے بہت سارے درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کے تمام مسئلے حل ہو رہے تھے, لیکن کبھی کبھار کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے, کبھی کوئی روحانی مسئلہ ہوتا ہے, کبھی مالی مسئلہ ہوتا ہے, جو ایک مسئلہ اٹکا ہوتا ہے وہ انہیں تنگ کر رہا ہوتا ہے, اور جیسے ہی وہ اپنے روٹین کے جو درود پڑھ رہے ہوتے ہیں اس کے ساتھ جیسے ہی وہ درود ابراہیمی کو تھوڑی سی تعداد میں بھی شامل کرتے ہیں نا, رحمتوں اور برکتوں کا وہ خاص الخاص نزول جو ہے نا وہ ہوتا ہے, اور ان کے سالوں کے مسئلے میں اٹکے نا فوراً حل ہو جانا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ میری ایک ریکویسٹ تھی کہ درود ابراہیمی کو ضرور اپنی 24 گھنٹے کی روٹین میں شامل کریں, اور درود شریف پڑھیں چاہے جس بھی مقصد کے لیے پڑھیں, بس درود شریف پڑھنے کو اپنی عادت بنا لیں, اور درود شریف کا پیغام بھی دوسرے لوگوں تک ضرور پہنچائیں. دیکھیں غصے سے اور زبردستی یا لوگوں کو تنگ کر کے پیغام نہیں پہنچانا, محبت سے پیار سے, کوئی سن لے تو ٹھیک ہے اس کی خوش قسمتی, کوئی نہ سنے تو اس کے لیے بھی دعا کیا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر پل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب کریں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب کریں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب کریں, اور ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا کریں کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم حاضر ہوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے اپنے امتی ہونے پر فخر محسوس ہو. اور پلیز دن میں ایک بار امت مسلمہ کے لیے ضرور دعا کریں, کیونکہ اس امت کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو جاگتے تھے,
حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کے اللہ تعالیٰ سے رحمت کی دعائیں مانگا کرتے تھے. السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.